दिलचस्प और ईमान अफरोज बयानात और दिलकश नात, खूबसूरत हमदे बारी ताला और मुनाजात और दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल JY नॉलेज को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचें। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा बगदाद के एक गांव में गए और रमज़ान का महीना, अरे पूरा गांव जमा हो गया। हजरत इफ्तारी तो मेरे घर पर होगी, और दूसरे ने कहा हजरत इफ्तारी मेरे घर पर होगी, और तीसरा कहता हजरत इफ्तारी मेरे घर पर होगी। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने खादिम से कहा, देखो देखो भाई इफ्तारी की कौन कौन दावत देता है। कुल मिलाकर 71 आदमियों ने दावत दी। कितने आदमियों ने? और हजरत ने सबको कहा फिक्र की कोई बात नहीं, हम पहुंच जाएंगे। अब जब इफ्तार का वक्त आया, अब तो वही एक छोटी सी झोपड़ी थी, उसमें बैठे थे। तो जो खादिम होता ना, ये खादिम बहुत डेंजर होते। ये देखो ये हमारे बैठे बोलते, यानी बेचारा शेख तो 4 लुक़मे खाता है, इसके 12 लुक़मे काट कर। तो खादिम ने कहा हजरत इफ्तारी को बहुत कम टाइम बाकी है, 71 घर में आपने दावत कबूल की है, कैसे जाएंगे, क्या करेंगे। और एक मोमिन की ज़बान है, मोमिन की ज़बान पक्की होती। वो खादिम को भूख बहुत लगी होगी। तो हजरत ने मुस्कुरा कर फरमाया, तुम ही देख लो ना 71 में से कहाँ जाने जैसा है, देख लो ना। हजरत इम्तिहान ले रहे, देख लो ना। तो बराबर देख रहा है माल मलीदा कहाँ पे ज़्यादा होएगा। फिर कहता हजरत ये जो 6ठा नंबर वाला है ना, 6ठा नंबर वाला, इसके यहाँ मेरे को लगता कि जाने जैसा है। हजरत ने कहा ठीक है बैठ जाओ। अब और इफ्तारी का वक्त करीब, हजरत वो 6ठा नंबर। हजरत ने फरमाया लाओ खजूर पानी लेकर आओ। खजूर पानी लाया गया, और खादिम का चेहरा तो छोटा छोटा हो गया। खजूर पानी लाया गया और जो कुछ था वो सब ने इफ्तार कर लिया। तो खादिम कहने लगे हजरत वो 71 आदमी कितने नाराज़ हुए होंगे। कहा खामोश रहो, कोई बात नहीं, यहाँ इफ्तार हो गया। बोलो यहाँ इफ्तार हो गया। वही खजूर पर, पानी पर, थोड़ा बहुत खाने पर, जौ की रोटी पर इफ्तार हो गया। अब जाहिर बात है हजरत का बयान होने वाला, तरावी होने वाली, और पूरा मजमा आया। और तरावी के बाद जो हजरत को मुबारकबादी दे, हजरत आप हमारे घर पर आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वो दूसरा कहे आप हमारे घर पर आए, बहुत बहुत शुक्रिया। वो तीसरा कहे, 71 आदमियों ने शुक्रिया अदा किया। जब सब चले गए तो खादिम कहता हम तो एक के भी घर पर नहीं गए, और 71 आदमियों का शुक्रिया। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जिसका दिल अल्लाह की मोहब्बत से लगता है, अल्लाह नामुमकिन को भी मुमकिन कर देता है। और फरमाया जो अल्लाह का वली होता है, जमीन पर बोलता है, आसमान पर फैसला हो जाता है। ये क्या है? कलमा ला इलाहा। हमारा कलमा भी मजबूत नहीं इंशाअल्लाह? हाँ या नहीं? साथ में बोलो ला इलाहा। शेख अब्दुल कादिर जिलानी की बात आई तो एक बात बताऊं, इनका एक स्टूडेंट बोलो, शागिर्द बोलो या मुरीद बोलो, उनका नाम है शेख अबू मोहम्मद अज़्ज़ुबार। क्या नाम है? शेख अबू मोहम्मद अज़्ज़ुबार। मैं इसलिए नाम ले रहा हूँ कि वो भी बाद में बहुत बड़े अल्लाह के वली बने। तो ये जो इनके स्टूडेंट थे ना, स्टूडेंट हमेशा सोचे कि ये मेरे शेख है। कौन बोलो? शेख अब्दुल कादिर जिलानी। ये कुछ ऐसा अजब बतावे ना कि मेरा दिल खुश हो जावे। ये सोचते रह गए, 8 साल हो गए, कितने साल, लेकिन ऐसा कुछ अजब देखा नहीं। एक दिन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह आगे आगे जा रहे हैं, हाथ में लोटा है। बोलो हाथ में क्या है? आवाज़ से बोलो ना, हाथ में क्या है? लोटा। और पीछे वही खादिम, वही शागिर्द, वही मुरीद शेख अबू मोहम्मद अज़्ज़ुबार। कहते मेरे दिल में ख्याल आया आज हजरत के हाथ में लोटा है, कुछ लोटे में कुछ बता देवे। फिर ख्याल आया कुछ लोटे में बता देवे। फिर ख्याल आया कुछ लोटे में बता देवे। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हाथ में लोटा था। आलिम रब्बानी फैज़ सुभानी गौस पाक यूं लोटे को लिया, यूं जमीन पे पटकना था कि नूर निकलना आसमान तक शुरू हो गया। और फिर अपने पीछे देखा, कहा ओ मेरे मुरीद, तुमको देखना था ना, देख लिया, देखा लोटे में से नूर निकला है। जिसके लोटे में से नूर निकलता होगा उसके दिल में ईमान का नूर कितना भरा हुआ होगा। लेकिन शर्त क्या है, कंडीशन क्या है, क्या मजबूत करने का? ला इलाहा। आज हमारा बहुत अजीब हाल है मौलाना हुज़ैफ़ा साहब, बहुत अजीब हाल है। अभी गौस पाक का नाम आएगा तो सब चिल्लाएंगे, नाम पे झूमते हैं और काम पे घूम जाते हैं। सही है कि नहीं? चलो शुरू करें, बोलो ना भाई, गौस पाक का दामन
نہیں جو ہم کرتے وہ بولو نا غوث پاک کا دامن نہیں چھوڑیں گے. آگے بولو نا خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. بولو نا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن نہیں چھوڑیں گے. علی مرتضیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. میدان کربلا میں شہید ہونے والے نبی کے نواسے حضرت حسین کا دامن. جیب میں مسواک ہے, چہرے پہ پوری داڑھی ہے, آج فجر کی نماز پڑھی ہے, ہمارا کپڑا ہمارا اٹھنا بیٹھنا نبی کے طریقے پر ہے, ہمارے موبائل میں جو گناہ ہوتے ہیں غوث کا دامن ہے, ہمارے موبائل میں جو یوٹیوب ہے خواجہ معین الدین چشتی کا دامن ہے, ہمارے موبائل میں زنا ہوتا ہے, چوری ہوتی ہے, ایپیسوڈ پر ایپیسوڈ ایپیسوڈ پر ایپیسوڈ, اور آخری درجے کی ننگا گیری کی جاتی ہے. یہ میدان کربلا میں شہید ہونے والے حضرت حسین کا دامن ہے. ہم سے بڑا غدار اور نمک حرام کوئی نہیں ہوگا جو چلائے گا غوث پاک کا دامن نہیں چھوڑیں گے. اور جب کہتے پکڑ تو پکڑنے کو تو تیار ہے نہیں, تو نہیں چھوڑیں گے. پہلے پکڑے گا پھر چھوڑے گا, یا بغیر پکڑے نہیں چھوڑے گا. غوث پاک نہیں, آپ لوگ ناراض ہو رہے ہو؟ نہیں ناراض تو نہیں ہو رہے ہو نا؟ نہیں ہوں گے تو کیا کرو گے؟ میں جو سوال کر رہا ہوں, غوث پاک سے محبت ہے ہاں یا نہیں؟ دیکھو ایک قاعدہ یاد رکھو, نبی آنے والے, بولو نبی آنے والے, ہمارے نبی کے بعد کوئی نبی آنے والا, کوئی پیغمبر آنے والا, کوئی رسول آنے والا, کوئی پروفٹ آنے والا نہیں. اللہ نے نبوت کا دروازہ کلوز بند کر دیا. اللہ نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اللہ نے فرمایا میرے نبی کے بعد پورا مجمع بولے کوئی نبی آنے والا. نبوت کا دروازہ بند ہوا, ولایت کا دروازہ بند. پہلے بھی ولی تھے, بولو نا پہلے بھی ولیوں کی جماعت تھی, ابھی بھی ولیوں کی جماعت ہے, اور قیامت تک اولیاء کرام کی جماعت رہے گی. لیکن ظاہری بات تھے, ہے اور رہیں گے. سب کے صدر کون؟ سارے اولیاء کرام کی صدارت کی کرسی اگر ملی ہے تو پیرانے پیر عالم ربانی فیض سبحانی, بولو شیخ عبد القادر جیلانی. تو آپ لوگ محبت کرتے ہیں بھائی؟ ٹائم بہت کم ہے یہاں, ہاں بولو یا نہ بولو. میں تم کو تمہاری شادی کے بارے میں نہیں پوچھ رہا ہوں, ایک اللہ کے ولی کے بارے میں پوچھ. بھائی محبت کرتے ہیں؟ ایسا نہ بولو, ایسا بولتے تو میرے کو نہیں اچھا لگتا. بولو ہم سارے ولیوں کے ساتھ محبت کرتے تھے. بولو محبت کرتے تھے, کرتے ہیں, اور جب تک جان میں جان رہے گی شیخ عبد القادر کیا سارے ولیوں سے محبت کرتے رہیں گے. بولو انشاءاللہ. ہاں تو مطلب ہے کہ محبت کرتے ہیں. کس سے؟ عالم ربانی شیخ عبد القادر. محبت کرتے ہیں, کرتے ہیں. منا بھائی صحیح کرتے ہیں, تم بھی. ان کے ابا کا نام کیا ہے؟ نہیں آپ لوگ محبت کرتے تو ابا کا نام تو معلوم ہوگا نا. ارے آپ گھر میں جاؤ, ابھی جمعہ کی نماز پڑھ کے گھر میں جاؤ, شادی والوں کو کہتا ہوں, گھر میں جاؤ اور جا کر یوں کرو, ہے بھائی جمعہ پڑھ کے آیا, ارے وہ بتانا, اپنی بیوی کو بولے, ارے وہ بتانا وہ تیرے باپ کا نام کیا ہے, بتاؤ کھانا ملے گا. کیا بولے گی معلوم؟ 10 سال سے میرے نکاح میں ہو, 10 سال سے تم کو میرے باپ کا نام نہیں معلوم ہے. ارے 10 سال سے بیوی کے باپ کا نام نہیں معلوم ہے تو کھانا نہیں ملا. ہم 50 سال سے غوث پاک کا دامن نہیں چھوڑیں گے, غوث پاک کا دامن نہیں چھوڑیں گے. کوئی ہم کو راستے میں پوچھے غوث پاک کے ابا کا نام بتا, تو کیا بولیں گے؟ نہیں معلوم. تو کہے گا کائے کو چھوڑنے پکڑنے کی بات کرتا ہے بھائی, نہیں معلوم آپ کو. چلو آج میں آپ کو بتا دوں. اچھا چلو ابا کا نام نہیں معلوم ہے, شیخ عبد القادر جیلانی کے ابا کا نام نہیں معلوم, بولو نہیں معلوم نا. دادا کا نام بتاؤ. اب یہ لوگ کہتے ہوں گے کتنا بڑا پاولی ہے, ابا کا نہیں معلوم تو دادا کا پوچھ رہا ہے. لیکن آج میں آپ کو بتا دوں, بھائی پیچھے مت دیکھو, آتے جاتے رہیں گے, جو دیر میں آئے, اب ہمارا بھی کیا قصور ہے اس میں, جگہ چھوٹی ہے, دیر میں آوے. لیکن اتنی بات یاد رکھو کہ اس وقت جو بات ہو رہی ہے بہت بڑے اللہ کے ولی کی بات ہو رہی. دعا کرو اللہ ہم کو بھی اپنا ولی بنا دے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے ابا کا نام, آئندہ کوئی پھلواڑی میں پوچھے تو بتا دینا, شیخ موسیٰ. بولو. ان کو لوگ کہتے تھے ابو صالح, کیونکہ نیکی میں پہاڑ کی طرح تھے, تو شیخ موسیٰ کے نام سے لوگ یاد نہیں کرتے تھے, باقی نام موسیٰ تھا, لیکن لوگ کیا کہتے تھے؟ ابو صالح. اور ان کا سرنیم تھا جنگی.
بولو سرنیم کیا تھا؟ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے ابا کا نام شیخ موسیٰ ابو صالح جنگی، ان کے ابا کا نام شیخ عبداللہ، ان کے ابا کا نام شیخ یحییٰ الزاہد، ان کے ابا کا نام شیخ محمد، ان کے ابا کا نام شیخ داؤد، ان کے ابا کا نام شیخ موسیٰ ثانی، ان کے ابا کا نام شیخ عبداللہ ثانی، ان کے ابا کا نام شیخ موسیٰ الجون، ان کے ابا کا نام شیخ عبداللہ الجون، ان کے ابا کا نام شیخ حسن المحضی، ان کے ابا کا نام شیخ الحسین المثنی، اور ان کے ابا شہید کربلا حضرت حسین، اور ان کے ابا شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کو یہ یاد تھا؟ موبائل کا یوٹیوب معلوم، فیس بک، انسٹاگرام، ٹک ٹاک، جو سب سے گندا اور ناپاک ہم لے کے چلتے وہ معلوم، اور شیخ عبد القادر جیلانی کے ابا کا نام نہیں معلوم۔ خیر بات تو اس پر نہیں چل رہی تھی، بات پہلی اس پر چل رہی تھی، ہم اپنا کلمہ مضبوط کریں گے۔ کون کون تیار ہے؟ بولو لا الہ، کہ یقین بنا لو بھائی، کرنے دھرنے والا کون؟ آواز نہیں آ رہی، بولو کرنے دھرنے والا کون؟ اللہ، آج تک جو ہوا کرنے والا کون؟ اور شیخ عبد القادر جیلانی خود اعلان فرماتے، مسجد میں اعلان فرماتے، ایک اللہ توحید، ایک اللہ توحید، ایک اللہ تدخل الجنت بسلام آمنین، ایک اللہ کا دامن مضبوطی سے پکڑ لو، بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے۔ اور ہمارا یقین ہے ہمارا اللہ ایک، بولو ہمارا اللہ، اس کا کوئی شریک۔ ہم پیشانی جھکاوے تو، ہاں ہم رکوع کرے تو، ہم ہاتھ اٹھائے تو، اللہ کا کوئی شریک ہے؟ پڑھو نا قرآن میں لکھا ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میرے مصطفیٰ اعلان کر دو، قل هو اللہ احد، پورا مجمع بولے ہم سب کا اللہ، اللہ الصمد، اللہ کسی کا محتاج، لم یلد ولم یولد، نہ جنا گیا، اللہ کسی کے ابا بھی نہیں، کسی کے بیٹے بھی نہیں، ولم یکن لہ کفوا احد، اللہ کی قسم اللہ کی طرح کوئی معبود نہیں۔ آج پورا مجمع ایک ساتھ میں بولے ہم اللہ کو پا لیں گے انشاءاللہ، بولو اللہ کی معرفت مل جائے گی، بولو انشاءاللہ، قیامت میں اللہ کا دیدار مل جائے گا، بولو انشاءاللہ۔ معلوم ہے قیامت میں اللہ کا دیدار ملے گا؟ ارے بولو وہ کیسے اللہ سامنے آئیں گے ہم کو نہیں معلوم، لیکن اللہ کہتے ہیں تم مجھے دیکھتے جاؤ گے اور تمہیں ایسا لگے گا کہ ایسا نور کا پردہ آپ نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ اللہ نے فرمایا وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، اللہ کہتے قیامت میں میرا دیدار